रंग रंग प्रोग्राम के साथ सामीन आपकी खिदमत में इफ़त हमीद हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। रंग रंग प्रोग्राम आप सुन सकते हैं हर मंगल को asianradiolive.com से। मेरा और आपका ये साथ रहता है 7 बजे से लेकर रात 9 बजे तक। आप सबको खुश आमदीद कहते हैं, आपका खैर मकदम करते हैं, आपको वेलकम करते हैं। सामीन, नए साल का आगाज़ हो चुका है और आपसे मिलने का मन कर रहा है। मन को समझाया तो दिल कह रहा है, दिल को बताया तो आंखें रो पड़ी, उन्हें चुप कर दिया तो सांस बोल पड़ी। हैप्पी न्यू ईयर। आप सबको नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि ये साल आप सबके लिए ढेरों खुशियाँ लेकर आए। आप सब जहाँ रहें बहुत खुश रहें और हमारा साथ आप निभाते रहिएगा। अगर आप मेरा साथ देना चाहते हैं तो आप मुझे टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप मुझे टेलीफोन कर सकते हैं। ईमेल के लिए मेरा पता है iffat@asianradiolive.com, इफ़त IFFAT iffat@asianradiolive.com। आप मुझे टेक्स्ट मैसेज भेजना चाहते हैं तो आप टेक्स्ट मैसेजेस भेजिए 0759 114 6209। मैं दोबारा बताती हूँ 0759 114 6209 पर आप मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भेज सकते हैं। साथ आप निभाते रहिएगा। प्रोग्राम में बहुत सी बातें लेकर आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं। साथ बस निभाइए। तो चलते हैं, आज ये नगमा सुनते हैं। कुछ वैसे भी आज मौसम जो है सुबह से कुछ ठीक नहीं है। वैसे इन दिनों मौसम वैसे ही ख़राब है, बारिश बहुत हो रही है, लेकिन आगाज़ भी हम बारिश से ही करते हैं। ए अब्र करम आज इतना बरस, कितना बरस कि आप बस घर में बैठें और प्रोग्राम को एंजॉय कीजिए। तेरे नबी पर मेरे ख्याल में जी ऐसा ये मैं आपको थोड़ी देर के बाद जो है ये मैं सुनवाने वाली थी, लेकिन कोई बात नहीं, कोशिश करते हैं कि शायद ये नगमा आप सुन पाएँ। बरस के बुझा न सके अब्र करम आज इतना बरस के बुझा न सके। घर आया है एक मेहमान हंसी, डर है कि चला ना जाए कहीं, हम दिल की बात सुना न सके। अब्र करम आज इतना बरस के बुझा न सके। अब्र करम अब्र करम। किस्मत से किसी को मिलती है, किस्मत से किसी को मिलती है, ये भीगी रात ये तन्हाई, फिर क्यों न छुपा ले आँखों में हम जलवों की ये रानाई। ये क्या कि जरा सी देर को भी हम उनके नाज उठा न सके। अब्र करम आज इतना बरस के बुझा न सके। अब्र करम अब्र करम।
ए अब्र करम आज इतना बरस कि वो जा ना सकें। खूबसूरत नगमे से आगाज़ किया सामीन आज के रंग तरंग प्रोग्राम का। साथ आप मेरा निभाते रहिएगा, मेरा और आपका साथ रहेगा रात 9 बजे तक। प्रोग्राम के दौरान बहुत सी बातें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी प्रोग्राम में मेरा साथ निभाना चाहते हैं, कुछ कहना, कुछ सुनना चाहें तो आप मुझे ईमेल भेज सकते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस भेजिए। ईमेल के लिए मेरा पता नोट कीजिए, iffat@asianradiolive.com पर आप मुझे ईमेल्स भेज सकते हैं। दुआ यही है इस साल नौ की, ए खुदा अब के दे लाजवाल नया साल, ए खुदा अब के दे लाजवाल नया साल, बामुराद बाकमाल बेमिसाल नया साल। अश्कों से भीगे हुए दामन सा मुकद्दस, हरी हरी दुआओं से निहाल नया साल। आगाज़ बहुत सी दुआओं के साथ हमने किया इस नए साल का, और यही दुआ है कि पूरी दुनिया में अमन व अमान कायम रहे। प्रोग्राम के दौरान सामीन आज हम बात करेंगे कुछ परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से कि पाकिस्तान के साबिक जो हैं वो सदर परवेज़ मुशर्रफ पर, जैसा कि आपको पता है कि मुकदमा जो है गद्दारी का चलाया जा रहा है। और शुजाअत हुसैन का कहना है, जो कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं, कि अगर मुकदमा चलाना है तो फिर सब पर चलाएं। परवेज़ मुशर्रफ आर्ज़ाए कलब और ज़हनी दबाव के अलावा उनको 7 और बीमारियां हैं। उसके हवाले से भी आज हम प्रोग्राम में बातचीत करेंगे। कुछ ये ब्यूटी पार्लर्स के हवाले से भी, कि आजकल जो है इनका भी जो कारोबार जो है ये बिल्कुल कहते हैं कि टॉप पर है, पीक पर है। हर कोई चाहता है कि अपने आप को जो है वो खूबसूरत से खूबसूरत बनाएं, चेहरे जो हैं उनको थोड़ा सा हम बदल लें। इस वाले से प्रोग्राम में बात होगी। आज हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में कुछ बात करेंगे मीडिया के हवाले से। आजकल बच्चे जो हैं, आपको पता है कि हर बच्चे के हाथ में जो है ये मोबाइल फ़ोन है। टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस है कि छोटे छोटे बच्चे भी जो हैं अब उन्हीं पर डिपेंड करते हैं। तो इसका जो है हमारी नौजवान नस्ल पर क्या असर हो रहा है, तो इस हवाले से प्रोग्राम के दौरान जो है ये बातचीत की जाएगी। आप मेरा साथ निभाते रहिएगा। एक और नगमा आप ही की खिदमत में पेश करते हैं। मेहंदी हसन की आवाज़ में इस नगमे को लिया है और यकीनन आप ज़रूर पसंद करेंगे। मुझे तुम नज़र से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे। मुझे तुम नजर से जिधर जाओगे तुम, कभी नगमा बन के, कभी बन के आंसू, कभी नगमा बन के, कभी बन के आंसू। तड़पता मुझे हर तरफ पाओगे तुम, शमा जो जलाई है मेरी वफा ने, बुझाना भी चाहो बुझा ना सकोगे। मुझे तुम नजर से नाम बातों में
چین ہو کے دل تھام لوگے تو بے چین ہو کے دل تھام لوگے نگاہوں میں چھائے گا غم کا اندھیرا کسی نے جو پوچھا سبب آنسوؤں کا بتانا بھی چاہو بتا نہ سکو گے مجھے تم نظر سے گرا تو رہے ہو مجھے تم کبھی بھی بھلا نہ سکو گے مجھے تم نظر سے مجھے تم نظر سے گرا تو رہے ہو. مہندی حسن کی آواز میں بہت ہی پیارا نغمہ آپ سن رہے تھے رنگ ترنگ پروگرام میں. سامعین، عفت حمید کے ساتھ یہ پروگرام آپ سن رہے ہیں asianradiolive.com سے. میرا اور آپ کا یہ ساتھ رہتا ہے رات 9 بجے تک. نئے سال کی آپ سب کو بہت بہت مبارکباد. اور نئے سال کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ خوبصورت، یہ پیارا، یہ برکتوں والا مہینہ جو ہے یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے. اور پروگرام کے دوران ہم عید میلاد النبی کے حوالے سے بھی بات چیت کریں گے. آپ میرا ساتھ نبھاتے رہیے گا. اگر آپ بھی کوئی نئے سال کے حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں یا ویسے ہی پروگرام کے بارے میں اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو آپ مجھے ای میل بھیجیے ifat@asianradiolive.com پر. اس کے علاوہ آپ مجھے ٹیکسٹ میسیجز بھی بھیج سکتے ہیں. ٹیکسٹ میسیج کے لیے میرا نمبر ہے 07591146209 میرا نمبر ہے. اب کے برس کچھ ایسی تدبیر کرتے ہیں، اب کے برس کچھ ایسی تدبیر کرتے ہیں، مل کر ایک شہر محبت تعمیر کرتے ہیں. خزاں کی اجاڑ شامیں نہ آئیں اس سال، خزاں کی اجاڑ شامیں نہ آئیں اس سال، اس بہار رت کو زنجیر کرتے ہیں. نئے سال کے حوالے سے بہت سی باتیں ہم کرتے رہیں گے. اور اب بات ہم کرتے ہیں اپنے سابق فوجی صدر پرویز مشرف صاحب کے حوالے سے کہ سامعین، سابق صدر پرویز مشرف کی صحت سے متعلق خصوصی عدالت میں پیش کی جانے والی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پرویز مشرف کو دل کی تکلیف کے علاوہ 7 مزید بیماریاں لاحق ہیں. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کے دل کی ایک شریان بند ہے اور اس کے علاوہ انہیں ریڑھ کی ہڈی کی بھی تکلیف ہے. اور رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کا ایک کندھا بھی کام نہیں کر رہا اور اس کے علاوہ ان کے جسم کی ہڈیوں میں سوزش ہے اور ذہنی دباؤ کا شکار بھی ہیں. رپورٹ کے مطابق سابق فوجی صدر کو لاحق بیماریوں میں خون میں کولیسٹرول کی نارمل سے زیادہ مقدار، گھٹنے کی تکلیف، داڑھ کا درد اور غدود مثانہ کی سوجن بھی شامل ہے. غداری کے مقدمے میں پرویز مشرف کی وکلا ٹیم میں شامل فیصل چودھری نے بتایا کہ اس رپورٹ میں اس بات کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ پرویز مشرف کی اینجیوگرافی کرنے کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا ان کو بائی پاس سرجری کی ضرورت ہے یا نہیں. انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف کے دل کی حالت تشویشناک ہے، تاہم رپورٹ میں تشویش کا اظہار نہیں کیا گیا. اس رپورٹ میں اس بات کا ذکر نہیں کیا گیا کہ ان بیماریوں کا علاج ملک میں یا بیرون ملک ہو سکتا ہے. اس مقدمے میں چیف پروسیکیوٹر اکرم شیخ کا کہنا ہے کہ انہیں ابھی تک ملزم پرویز مشرف کی صحت سے متعلق رپورٹ نہیں ملی. اور اس سے پہلے آج صبح پاکستان کے سابق فوجی صدر پرویز مشرف کے خلاف غداری کے مقدمے کی سماعت کرنے والی عدالت نے کہا تھا کہ وہ ان کی صحت کے بارے میں رپورٹ پر فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ دے گی. اور عدالت نے پرویز مشرف کو مزید 2 دن کے لیے عدالت میں حاضری سے استثناء بھی دے دیا ہے. یہ خبر تو تھی سابق صدر جنرل پرویز مشرف کے حوالے سے، جن کو دل کی تکلیف کے علاوہ 7 اور مختلف بیماریوں کا بھی ان کو سامنا ہے. وہ ان بیماریوں کے شکار ہیں. اب کیا فیصلہ کیا جاتا ہے ان کے بارے میں کہ آیا ان کو ملک سے باہر علاج کے لیے بھیجا جائے یا ان کا علاج جو ہے وہ پاکستان میں ہی کیا جائے، تو اس بات کا فیصلہ جو ہے وہ اب عدالت ہی کرے گی. اس وقت جو ہیں وہ آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں جو ہیں ایڈمٹ ہیں اور اب عدالت کے فیصلے کا انتظار ہے. ساتھ آپ میرا نبھاتے رہیے گا. ٹیکسٹ میسیج اور ای میل کا سلسلہ جاری رکھیے.
asianradiolive.com मेरा ईमेल का पता है, और टेक्स्ट मैसेज अगर भेजना चाहते हैं तो 0759114620 है। इसके अलावा अगर आप मुझे टेलीफोन करना चाहते हैं तो 0114-321-6377 0114-321-6377 पर आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। मलकाई तरन्नुम नूरजहां, किस नाम से पुकारूं, क्या नाम है तुम्हारा? किस नाम से पुकारूं, मलकाए तरन्नुम नूरजहां जो कह रही हैं कि क्या नाम है तुम्हारा। मैं अपना नाम बता देती हूँ कि मेरा नाम इफ़त हमीद है, और इस वक्त आप रंग तरंग प्रोग्राम आप मेरे साथ सुन रहे हैं asianradiolive.com से। 7 से लेकर 9 बजे तक मेरा प्रोग्राम जो है हर मंगल को आप सुनते हैं। मुझे उम्मीद है सामीन कि अब तक आप जो है प्रोग्राम आपने पसंद किया होगा, और अगर आप प्रोग्राम में मज़ीद हिस्सा लेना चाहते हैं, कुछ कहना, कुछ सुनना चाहते हैं, तो आप ईमेल और टेक्स्ट मैसेजेस का सिलसिला आप जारी रखिए। टेक्स्ट मैसेज आप मुझे भेजिए, और 0759114620 पर आप मुझे टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं। वो जो हाल था वही हाल है। लोग कुछ कहते हैं कि क्यों आप इसे नया साल कह रहे हैं। वो जो हाल था वही हाल है,
कहूँ किस तरह नया साल है, वही ज़िंदगी के वबाल हैं, कहूँ किस तरह नया साल है, वही बेयकीनी है कू बकू, वही बेयकीनी है कू बकू, वही नाउमीदी है चार सू। जो भी है सरापाए सवाल है, जो भी है सरापाए सवाल है, कहूँ किस तरह नया साल है, वही ख्वाब हैं कि अजाब हैं, वही ख्वाब हैं कि अजाब हैं, वही रोज़ो शब के सराब हैं, वही गर्दिशे माहों व साल हैं, वही गर्दिशे माहों साल हैं, कहूँ किस तरह नया साल है। ये तो बहरहाल अपनी अपनी सोच है। कुछ लोग जो हैं उनके हिसाब से नया साल है बहुत सी खुशियाँ लेकर आता है, कुछ लोगों का कहना है कि कुछ भी नहीं बदलता, ने हर साल की तरह ये साल भी आया है और उसी तरह उनकी प्रॉब्लम्स वही हैं, उनकी मुश्किलात वही हैं, मसाइल वही हैं। तो हमारी यही दुआ है कि सबकी अल्लाह ताला जो है उनके मसाइल को, उनकी प्रॉब्लम्स को, तकलीफ़ों को, मसाइल को अल्लाह ताला दूर करे, दुनिया में अमन व अमान कायम रहे। पाकिस्तान में इस वक्त जो है सियासी सूरत हाल कुछ बहुत अच्छी नहीं है, ख़ास तौर पर साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि जैसा इतना बड़ा उन पर जो है ये मुकदमा जो है वो चलाया जा रहा है, और एक फ़ौजी जनरल के ऊपर इस तरह गद्दारी का मुकदमा चलाना ये कोई बहुत मामूली बात नहीं है, और इसी वजह से वो काफ़ी जो हैं डिप्रेशन का शिकार हैं, और ज़हनी दबाव ही मैं समझती हूँ कि 100 बीमारियों की एक बीमारी है, और इसी वजह से दूसरी बीमारियाँ भी जो हैं वो जन्म लेती हैं। और दिल की तकलीफ़ तो उनको है, अब ये नहीं पता कि वो पहले से थी और अब है, जबकि वकील इस्तगासा का ये कहना है कि परवेज़ मुशर्रफ हस्पताल जा छुपे हैं। उनका ये कहना है कि ये उन्होंने एक बहाना किया है और एक्सक्यूज़ है कि बीमार हैं, लेकिन पूरी मेडिकल रिपोर्ट जो है वो अदालत के सामने पेश की गई है, और अब अदालत ही बताएगी कि अब उनके इलाज के सिलसिले में क्या इक़दाम किया जा सकता है। उधर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा और मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन ने कहा है कि अगर हुकूमत संजीदगी से परवेज़ मुशर्रफ पर गद्दारी का मुकदमा चलाना चाहती है तो उनके अलावा और भी शख्सियात को इस मुकदमे में शामिल किया जाए। कल ईवान बाला में अपने बयान में उन्होंने कहा कि अगर परवेज़ मुशर्रफ पर मुकदमा चलाना है तो 12 अक्टूबर 1999 से चलाया जाए। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत सिर्फ 3 नवंबर 2007 की एमरजेंसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहती है तो इस सिलसिले में मज़ीद अफराद को भी मुकदमे में शामिल किया जाए। परवेज़ मुशर्रफ को नवंबर 2007 में मुल्क में एमरजेंसी नाफिज करके आइन को पामाल करने के इल्ज़ाम में आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी के मुकदमे का सामना है। चौधरी शुजात का कहना था कि मैं अपना नाम पहले ही पेश कर चुका हूं और मुकदमे में पंजाब के साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही, साबिक आर्मी चीफ इशफाक कियानी और सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार समेत परवेज़ मुशर्रफ ने जिस से भी मशवरा किया है उन तमाम अफराद को भी शामिल करें। इसके अलावा सेनेट में मुस्लिम लीग काफ के कायद चौधरी शुजात ने कहा कि उन्हें साबिक फ़ौजी सदर के ख़िलाफ़ आइन के आर्टिकल 6 के तहत संगीन गद्दारी के इल्ज़ामात पर एतराज़ है। उन्होंने वाज़े किया कि हम परवेज़ मुशर्रफ पर संगीन गद्दारी के इल्ज़ामात आयद करके दुनिया को क्या बताना चाहते हैं कि हमारे मुल्क का फ़ौजी सरबरा गद्दार निकला। चौधरी शुजात के बयान के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान का कहना था कि परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा चलाने का मकसद मुस्तकबिल में आमरों के आने का रास्ता बंद करना है। तो ये तो थी कुछ चौधरी शुजात के हवाले से बातचीत कि उनका जो है वो परवेज़ मुशर्रफ के इस गद्दारी के मुकदमे के ख़िलाफ़ उनकी क्या राय है और उनका क्या कहना है। साथ आप हमारा देखते रहिएगा सामाइन, टेक्स्ट मैसेज और ईमेल्स का सिलसिला जारी रखिए। iffat@asianradiolive.com पर ईमेल भेजिए। टेक्स्ट मैसेज भेजना चाहते हैं तो 07591146209 पर आप मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भेज सकते हैं। और अब एक और नगमा आप ही की खिदमत में।
सब कुछ भूल गया सब कुछ याद नहीं अब कुछ हे एक यही बात न भूली जूली आई लव यू भूल गई सब कुछ याद नहीं अब कुछ एक यही बात न भूली जूली जूली loves you इतना भी दूर मत जाओ के पास आना मुश्किल हो इतना भी पास मत आओ कि दूर जाना मुश्किल हो जाने भी दो कहाँ मानो मेरा ऐसा लगा बदन छू के तेरा कोई चिंगारी छूली जूली आई लव यू ऐसा न हो तड़प तड़प के ये प्यार प्यासा मर जाए ऐसा ना हो सामाइन प्रोग्राम आप सुन रहे हैं रंग तरंग प्रोग्राम एशियन रेडियो live.com से इफ़त हमीद के साथ आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं। मेरा और आपका साथ रहेगा रात 9 बजे तक और इस दौरान प्रोग्राम में सामीन और बहुत सी बातें होंगी। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जो हैं हम कुछ टेक्नोलॉजी के हवाले से बातचीत करेंगे कि आजकल जो है ये बच्चे इस टेक्नोलॉजी का आपके ख़्याल में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं या ये जो है इस टेक्नोलॉजी की वजह से जो है आप समझते हैं कि बच्चों पर जो है ये बुरा असर पड़ रहा है, उनकी पढ़ाई जो है वो मुतासिर हो रही है। आप क्या समझते हैं? इस हवाले से जो है हम बातचीत करेंगे कि ये जो है बहुत सी आसानियाँ तो हैं लेकिन आप समझते हैं कि इनके कुछ नुकसानात भी हैं, उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी बच्चों पर हो रहे हैं। तो इस हवाले से बातचीत की जाएगी, आप मेरा साथ निभाते रहिएगा। वो कहते हैं कि है तमन्ना के साले नौ तुझको, है तमन्ना के साले नौ तुझको, हर मुसर्रत से हम किनार करे, खिल उठें फूल तेरे आंगन में, खिल उठें फूल तेरे आंगन में, तू अगर ख्वाहिशे बहार करे। मुस्कुराहट लबों पे हो रक्सां, मुस्कुराहट लबों पे हो रक्सां, सारा आलम तुझ ही से प्यार करे। तुझसे हर रंज दूर हो जाए, हर खुशी तुझ पे जान निसार करे। तेरे आंगन में काफ़िले उतरें झिलमिलाते हुए सितारों के, हो के बेख्तियार उठ जाएं तेरी जानब कदम बहारों के। हर नई सुबह तेरे दामन में चाहतों के गुलाब भर जाए, मुस्कुराती सदा हयात रहे तेरे कदमों में
कायनात रहे। यही दुआ है मेरी सामीन आप सब के लिए कि आप जहाँ रहें बहुत खुश रहें और ये साल आप सबके लिए बहुत सी खुशियाँ लेकर आएँ। अब हम कुछ तंज़ो मिज़ाक की बात भी करते हैं, क्योंकि कहते हैं कि जब तक थोड़ी सी मुस्कुराहट ना आए तो कुछ मज़ा नहीं आता। और वैसे भी हम हर प्रोग्राम में बात करते हैं कि हंसना मुस्कुराना आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। एक आदमी नया जो है वो पुलिस में भर्ती हुआ, तो उसकी ड्यूटी जो है वो जेल में लगाई गई। एक दिन एक कैदी फौत हो गया, तो इंस्पेक्टर ने उसे बुलाया और कहा कि इसकी लाश इसके विरसा के हवाले करो और साथ ही चाय पानी भी लेते आना। वो सिपाही बड़ा हैरान और परेशान हुआ कि इंस्पेक्टर ने ये क्या कह दिया कि लाश के साथ चाय पानी का बंदोबस्त मैं उनके घर वालों से करवाऊं। तो इंस्पेक्टर समझ गया कि ये भी नया है, इसको जो है ये हमारी कोई जो है ना पुलिस की चालबाजियों का पता नहीं है। तो उसने एक पुराने सिपाही को साथ भेजते हुए कहा कि देखो कि ये कैसे उनसे चाय पानी वसूल करता है और सीखो इससे। बहरहाल वो उस नया सिपाही जो है वो पुराने सिपाही को लेकर गया और लाश जो थी उसके वर्षा के हवाले की। तो पुराना सिपाही जो उसके साथ था उसने उसके फैमिली वालों से कहा कि ओए कैदी की सज़ा जो है ये ख़त्म होने में भी 3 महीने बाकी हैं, सज़ा पूरी करने के लिए अपना आदमी दे दो या फिर चाय पानी। तो देख लीजिए कि क्या क्या तरीके होते हैं पुलिस के पास लोगों से चाय पानी लेने के लिए। तो बहरहाल ये सिलसिला तो खैर चलता ही है और पुलिस के साथ बस वही डील कर सकते हैं जिनको बस उनका पता हो कि इनका मिजाज कैसा है और कैसे जो है इनसे अपनी जान छूट सकती है। तो बहरहाल जहाँ इंसान रहता है वहाँ पर इंसान तौर तरीके सीख ही लेता है। तो ये तो बात हो रही है हमारी पुलिस के हवाले से कि हमारी पुलिस जो है ये किस किस तरीके से लोगों के जान और माल की आप देख लें हिफाजत करती है और किस किस तरीके से जो है वो अपने पेट का भी बंदोबस्त करते हैं। अच्छी बातें प्यारी बातें होती रहेंगी रंग तरंग प्रोग्राम में। मेरे साथ इफ़त हमीद के साथ आप मेरा निभाते रहिएगा। और अब जो है ये अगला नगमा भी सुनते हम मेहंदी हसनी की आवाज़ में है। बात कुछ इस तरह से कर रहे हैं, कुछ रंजिश की बात हो रही है। रंजिश ही सही दिल ही बहलाने के लिए आ। मेहंदी हसन। दिल खुश फहम को है तुझसे उम्मीदें, अब तक दिल खुश फहम को है तुझसे उम्मीदें, अब तक दिल खुश फहम को है तुझसे
फहम को है तुझसे उम्मीदें ये आखिरी शम्मे भी बुझाने के लिए आए रंजिशें सहे ये आखिरी शम्मे भी बुझाने के लिए आए रंजिशें सहे दिल ही दुखाने के लिए आए रंजिशें सहे एक उम्र से हूँ लज्जत गिरिया से भी महरूम एक उम्र से हूँ लज्जत गिरिया से भी महरूम एक उम्र से हूँ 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 लज्जत गिरिया से भी एक उम्र से हूँ लज्जत गिरिया से भी महरूम ऐ राहत जान मुझको रुलाने के लिए रंजिशें सहे ऐ राहत जान मुझको रुलाने के लिए रंजिशें सहे दिल ही दुखाने के लिए रंजिशें सहे कुछ तो कुछ तो कुछ तो कुछ तो मेरे पिंदार मोहब्बत का भरम रखे कुछ तो मेरे पिंदारे मोहब्बत का भरम रखे कुछ तो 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 मेरे पिंदार मोहब्बत का भरम रखे कुछ तो मेरे पिंदारे मोहब्बत का भरम रखे तू भी तो कभी मुझको मनाने के लिए रंजिशें सहे तू भी तो कभी मुझको मनाने के लिए रंजिशें
मोहब्बत का छुपाना है मोहब्बत माना के मोहब्बत का छुपाना है मोहब्बत माना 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 के मोहब्बत का छुपाना है मोहब्बत माना के मोहब्बत का छुपाना है मोहब्बत चुपके से किसी रोज जताने के लिए रंजिशी जगे चुपके से किसी रोज जताने के लिए रंजिशी जगे दिल भी दुखाने लिए रंजिशी जगे जैसे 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 तुम्हें आते हैं न आने के बहाने जैसे तुम्हें आते हैं न आने के बहाने जैसे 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 तुम्हें आते हैं न आने के बहाने जैसे तुम्हें आते हैं न आने के बहाने ऐसे ही किसी रोज न जाने के लिए आए रंजिशी से ऐसे ही किसी रोज न जाने के लिए रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए मेहदी हसन की आवाज़ में खूबसूरत गज़ल आप सुन रहे थे रंग चरंग प्रोग्राम में इफ़त हमीद के साथ। मेरा और आपका साथ रहेगा सामईन रात 9 बजे तक। अगर आप मुझे प्रोग्राम में मेरा साथ देना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल्स भेजिए ifat@asianradiolive.com पर आप मुझे ईमेल्स भेजिए। इसके अलावा आप मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भी भेज सकते हैं 0759114620 पर आप मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भेज सकते हैं। अब हम दोबारा आपको वापस पाकिस्तान लिए चलते हैं और जहां पर कराची के हवाले से जो है ये बात की जाती है कि कराची में एक मज़ार से 6 लाशें मिली हैं। पुलिस ने शुबह ज़ाहिर किया है कि वाक़या मजहबी शिद्दत पसंदों की कार्रवाई हो सकती है। शहर के मुज़ाफ़ाती इलाके गुलशन मामार के करीब वाक़े एक मज़ार से आज सुबह 6 लाशें मिली जिनके गले कटे हुए थे। तमाम लाशों को अब्बासी शहीद हस्पताल मुंतकिल किया गया है। 4 लाशों की शनाख्त हो चुकी है जिनके नाम जो हैं ये मुनव्वर, सलीम, जावेद और रमज़ान बताए गए हैं। एसएसपी वस्ती कराची आमिर फारूकी का कहना है कि हलाक होने वालों में से 3 मज़ार के मुजावर थे जबकि 3 दूसरे वहां अक्सर आया करते थे जो करीबी गांव के रिहायशी हैं। उन्होंने शुबह ज़ाहिर किया कि ये वाक़या मजहबी शिद्दत पसंदों की कार्रवाई हो सकती है, तहम अभी तक उसकी तस्दीक नहीं हो सकी है।
पुलिस को लाशों के साथ एक खंजर और चिट भी मिली है जिस पर मिज़ारों पर जाना छोड़ दो तहरीक तालिबान तहरीर है, लेकिन तालिबान की जानब से फ़िलहाल इस कार्रवाई की जिम्मेदारी कबूल नहीं की गई है। याद रहे कि गुलशन मामार, सहराब गोट, कोरंगी, मंगू पीर और आसपास के इलाकों में कल अदम तहरीक तालिबान का असर मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट में कराची बदअमनी केस के दौरान कानून नाफिज करने वाले इदारे इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं। कराची में इससे पहले अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर भी खुदकश हमला किया जा चुका है, जहां लोगों की एक बड़ी तादाद आती है। हमले के खदशे के बायस कई रोज़ तक मज़ार तो ज़ायरीन के लिए बंद कर दिया गया था। कराची के हवाले से यही थी खबर, जहां पर एक मज़ार से 6 लाशें बरामद की गई हैं। साथ मेरा निभाते रहिएगा। आजकल इस तरह की जो है ये ख़बरें आम जो हैं सामीन सुनने को मिलती हैं कि कहीं पे कुछ हो गया, कत्ल हो गया, धमाका हो गया, और इंसान पहले ही इतनी परेशानियां जो हैं उनमें घिरा हुआ है, और जिसकी वजह से ज़हनी दबाव के शिकार आजकल बहुत ज़्यादा मरीज़ होते जा रहे हैं। और इसी तरह का एक मरीज़ जो है माहिर नफ्सियात के पास गया इलाज के लिए, तो माहिर नफ्सियात ने कहा कि मुबारक हो, आपका इलाज जो है ये मुकम्मल हो गया है, अब आप बिल्कुल ठीक हैं। तो वो जो दिमागी मरीज़ था वो कहने लगा कि क्या फ़ायदा, आपके इलाज से पहले मैं फ़्रांस का बादशाह था और अब एक आम आदमी हूँ। बस अब तो मैं कहती हूँ कि ख्वाबों में ही इंसान जो है जो कुछ करना चाहे वो कर ले, लेकिन हकीकत में जो है आजकल जो कुछ इंसान सोचता है वैसा करना बहुत मुश्किल है। बच्चे भी कहते हैं कि वैसे कितने मासूम होते हैं, और उनकी छोटी छोटी मासूम बातें भी बहुत प्यारी लगती हैं। इसी तरह 3 बच्चे बैठे आपस में बातें कर रहे थे, और उनमें से एक बच्चा कहता है कि मैं भूरे रंग की कार लूँगा क्योंकि मेरे अब्बू के बाल भूरे हैं। दूसरा बच्चा कहता है मैं तो काले रंग की कार लूँगा क्योंकि मेरे अब्बू के बाल काले हैं। अब जो तीसरा बच्चा था, अब उसकी बारी आई तो पट से बोला कि मैं बग़ैर छत के कार लूँगा क्योंकि मेरे अब्बू गंजे हैं। बच्चों की बातें, प्यारी बातें जो हैं, बहुत मासूम बातें होती हैं। बच्चे ख़ुद भी बहुत मासूम प्यारे होते हैं। साथ आप मेरा देते रहिएगा सामीन। रंग तरंग प्रोग्राम आप सुन रहे हैं इफ़त हमीद के साथ, और साथ मेरा जो है ये रहेगा 9 बजे तक। अब जगजीत सिंह की आवाज़ में नग़मा सुनते हैं, होंठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो। गीत अमर कर दो, होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो, बन जाओ मीत मेरे, मेरी प्रीत अमर कर दो, होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन, ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन, जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन, नई रीत चला कर तुम, ये रीत अमर कर दो, नई रीत चला कर तुम, ये रीत अमर कर दो।
सूनापन मेरे तन्हा मन में, आकाश का सूनापन मेरे तन्हा मन में, पायल छनकाती तुम आ जाओ जीवन में, सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो, संगीत अमर कर दो, मेरा गीत अमर कर दो। जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, सब जीता किए मुझसे मैं हरदम ही हारा, तुम हार के दिल अपना मेरी जीत अमर कर दो, तुम हार के दिल अपना मेरी जीत अमर कर दो, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। जगजीत सिंह की खूबसूरत आवाज़ में बहुत प्यारी गज़ल आपकी खिदमत में पेश की गई रंग तरंग प्रोग्राम में। इफ़त हमीद के साथ आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं। मेरा और आपका साथ रहेगा रात 9 बजे तक। सामईन, अगर आप भी मेरा साथ निभाना चाहते हैं तो आप मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भेजिए। आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। टेक्स्ट मैसेज के लिए 075911462009, और अगर आप मुझे ईमेल करना चाहते हैं ifat@asianradiolive.com पर आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। अब बात हम करते हैं कुछ ब्यूटी पार्लर के हवाले से कि आजकल अगर देखा जाए तो जगह जगह पर जो है ये ब्यूटी पार्लर्स जो हैं ये खुले हैं, क्योंकि आजकल उनका बिज़नेस जो है ये बहुत अरूज पर है। मर्दों, ख़ास तौर पर शौहरों और वालिदैन की जेब पर हमला आवर ब्यूटी पार्लर्स की वबा जो है ये बड़े शहरों के फैशन ज़दा इलाकों में हशर बर्पा करने के बाद रफ्ता रफ्ता छोटे शहरों से होती हुई अब कस्बों और देहात तक आ पहुंची है। दिल लगती बात तो यह सामईन कि ब्यूटी पार्लर को मेकअप पार्लर कहना चाहिए, क्योंकि अक्सर ब्यूटी पार्लर्स में ख़वातीन व हज़रात के साथ जिस वारदात का इर्तिकाब किया जाता है उसके नतीजे में उनके चेहरे पर ब्यूटी पार्लर नाम की तो कोई चीज़ दिखाई नहीं देती, अलबत्ता उनकी कारीगरी से उनका जो असल चेहरा जो है वो ज़रूर छुप जाता है। हमारे इनाम नहायत जो है ये रहनुमा, लीडरान और हुक्मरान एक चेहरे पर कई चेहरे जो है ये सजवाने के लिए यकीनन किसी न किसी खुफिया ब्यूटी पार्लर की खिदमात ही से इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। इस लिहाज से ये सियासतदानों और हुक्मरानों के लिए बड़ी काम की चीज़ है। काम की चीज़ इसलिए हैं क्योंकि वो उनकी हस्बे मंशा चेहरा और गिरगिट की तरह रंग बदलने की ज़रूरत को वो पूरा करते हैं। सिर्फ हुक्मरान और सियासतदान ही नहीं, उनकी मदद से आम शातिर आदमी भी चेहरे और रंग बदलते रहते हैं और बकौल शाहिर जब भी चाहें एक नई सूरत बना लेते हैं लोग, एक चेहरे पे कई चेहरे सजा लेते हैं लोग। ब्यूटी पार्लर्स में भी अच्छी और बुरी कारकर्दगी के हामिल जो हैं ये पार्लर्स होते हैं, और माहिरे जो हैं ये ब्यूटिशियंस जो हैं उनकी खिदमात भी जो हैं बिलाशुबा ऐसी हस्तियों को भी वक्ती तौर पर वो काबिल दीद बना देते हैं, और जब इंसान वहाँ पर जाता है, तैयार होता है, तो वो उसका चेहरा जो है वो पहचाना नहीं जाता।
اسی طرح جو ہیں ایک صاحب تھے اور ان کو ایسی دلہن کی تلاش تھی کہ جن کا رنگ گورا چٹا ہو اور وہ بالکل حور جیسی ہوں. اب والدین کے لیے ایسی لڑکی تلاش کرنا جو ہے یہ بہت ہی مشکل تھا اور جوئے شیر لانے کے مترادف تھا. کافی تگودود کے بعد بالآخر ان کی شادی جس لڑکی سے ہوئی وہ اپنے والدین کی ہوشیاری اور کسی مشتاق بیوٹی پارلر کی فنکاری کی وجہ سے حجلۂ عروسی میں چاند کا ٹکڑا لگ رہی تھی، اور جس پر وہ صاحب جو ہیں وہ جن کا خود ان کا رنگ بڑا کالا تھا اور وہ کالے میاں جو ہیں وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے. مگر ہائے ری قسمت، اگلی صبح جب دلہن منہ دھو کر اصلی روپ میں ان کے سامنے آئیں تو ان کے سارے سہانے سپنے جو ہیں وہ چکنا چور ہو گئے. دل کے جو ہیں وہ دورے سے بچنے کے لیے موصوف وہاں سے فوراً جو ہے اڑن چو ہو گئے. تو پلٹ کے دھولا ایسا بھاگا پھر نہیں واپس آیا، صبح سویرے دلہن نے جب اپنے منہ کو دھویا. تو یہ بیوٹی پارلرز جو ہیں ظاہر ان کا کمال ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ ان کو بھی داد دینی چاہیے کہ ظاہر ہے یہ اپنے کام میں اتنے ماہر ہیں کہ عام سے عام شکل کو بھی وہ جو ہے بہت خوبصورت بنا دیتے ہیں. اب جو ہیں اسی سلسلے میں جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، تو جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. تو اسی حوالے سے یہ نغمہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ، جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. مل بھی لیتے ہیں گلے سے اپنے مطلب کے لیے، مل بھی لیتے ہیں گلے سے اپنے مطلب کے لیے، اپنے مطلب کے لیے. آ پڑے مشکل تو نظریں بھی چرا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. کوئی مفلس ہو تو یہ نفرت سے ٹھوکر مار دے، کوئی مفلس ہو تو یہ نفرت سے ٹھوکر مار دے، نفرت سے ٹھوکر مار دے. اہل زر آئے تو سینے سے لگا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. ہو خوشی بھی ان کو حاصل یہ ضروری تو نہیں،
چھپانے کے لیے بھی مسکرا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ. جب بھی چاہے ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. درد اٹھتا ہے مگر رسوائیوں کے خوف سے. درد اٹھتا ہے مگر رسوائیوں کے خوف سے. رسوائیوں کے خوف سے اپنے دل کی چوٹ دنیا سے چھپا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ. جب بھی چاہے ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. مل نہیں سکتا جلانے کو اگر کوئی چراغ. مل نہیں سکتا جلانے کو اگر کوئی چراغ. اگر کوئی چراغ اپنے گھر کو آنسوؤں سے جگمگا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پر کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ. جب بھی چاہے ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. جب بھی چاہیں ایک نئی صورت بنا لیتے ہیں لوگ. ایک چہرے پہ کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ. مہندی حسن کی آواز میں آپ یہ خوبصورت نغمہ سن رہے تھے. اور یہ نغمہ جو ہے ہم نے اس حوالے سے پیش کیا کہ ہم بیوٹی پارلرز کو جو ہیں یہ ہم خراج عقیدت پیش کرنا چاہتے ہیں کہ جن کی وجہ سے جو ہیں اور ان کے یہ میک اپ کا کمال ہے کہ وہ 50 سالہ بی بی کو فلم کی بیبی اور 55 سالہ ادھیڑ عمر مرد کو فلمی کالج کا اسٹوڈنٹ بنا دیتے ہیں. بیوٹی پارلر جانے سے پہلے وہ ایک معصوم بڑھیا لگ رہی تھی مگر میک اپ کرا کہ جب وہ نکلی بڑی آفت کی پڑیا لگ رہی تھی. تو یہ کمال ہے ہمارے پارلرز کا. اور اس کے بغیر ویسے بھی دیکھا جائے تو اب ہر کوئی تو جو ہے اس میں اتنی مہارت حاصل نہیں رکھتا کہ وہ خود اپنا جو ہے وہ میک اپ کر سکے. تو بہرحال ہم ان کے مرہونے وہ کہتے ہیں کہ انہی پر جو ہے ہم ریلائی کرتے ہیں اور جیسا وہ ہمیں بنا کر باہر بھیج دیں ٹھیک ہے. اور عام طور پر اچھا ہی ہوتا ہے. جس طرح کی بھی شکل و صورت جو ہے یہ بنا دی جاتی ہے قابل قبول ہی ہوتی ہے. ساتھ آپ میرا نبھاتے رہیے گا سامعین. اس وقت آپ سن رہے ہیں رنگ ترنگ پروگرام عفت حمید کے ساتھ آپ سن رہے ہیں. اور asianradiolive.com سے یہ پروگرام سنا جا رہا ہے. 9 بجے تک میرا اور آپ کا خوبصورت ساتھ رہے گا. دوسرے حصے میں شہناز بانو میرا ساتھ نبھائیں گی اور ہم کچھ بات کریں گے کچھ ربیع الاول کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی. یہ جو ہے بابرکت مہینہ جو ہے یہ ہمارے ساتھ ہے. اور آپ اس مہینے کو جو ہے آپ کیا کرتے ہیں کس طرح کی عبادت کرتے ہیں اگر اس سلسلے میں بھی آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو آپ مجھے ای میل بھیج سکتے ہیں ifat@asianradiolive.com پر آپ مجھے بھیج سکتے ہیں. ساتھ آپ میرا نبھاتے رہیے گا. باتیں ہوتی رہیں اچھی باتیں پیاری باتیں ہوتی رہیں گی رات 9 بجے تک. اور پاکستان کے حوالے سے بھی ہم نے بہت کچھ باتیں کی اور پرویز مشرف کے حوالے سے بتایا. اس کے علاوہ کراچی کے حالات جو ہیں وہ ابھی تک جو ہیں وہ اتنے نہیں سدھرے اور دن بدن جو ہیں وہ کوئی نہ کوئی ایسی افسوسناک خبر جو ہے وہاں کے حوالے سے ہمیں سننے کو ملتی ہے. جیسا کبھی بتایا کہ 6 لاشیں وہاں سے جو ہے ایک مزار سے برآمد ہوئی ہیں.
अब आप ख़ुद ही अंदाज़ा कीजिए कि इंसान ऐसे जगहों पर इंसान जाता है, इबादत करता है, फ़ातिह ख़्वानी के लिए जाते हैं लोग, लेकिन वहाँ पर भी जो है ना इस किस्म के काम किए जाते हैं कि जिस पर हम सिर्फ़ और सिर्फ अफसोस का इजहार ही कर सकते हैं। अब जो है थोड़ी देर में हम कुछ और बातचीत करेंगे और बॉलीवुड के हवाले से भी जो है कुछ बातें की जाएंगी। इसके अलावा जो है ये कुछ फ़ीचर्स हैं, उनके हवाले से भी हम अगर वक्त हुआ तो उन हवाले से जो है ना ये मैं बातचीत आपके साथ ज़रूर करना चाहूँगी। उससे पहले ये है कि अब जो बिछड़े हैं तो एहसास हुआ है हमको, अब जो बिछड़े हैं तो एहसास हुआ है हमको, दर्द क्या होता है, तन्हाई किसे कहते हैं। अब जो बिछड़े हैं तो एहसास हुआ है हमको, चार सू गूंजी रसवाई किसे कहते हैं। कोई लम्हा हो तो तेरी याद में खो जाते हैं, अब तो ख़ुद को भी मुयस्सर नहीं आ पाते हैं। रात हो दिन हो तेरे प्यार में हम बहते हैं, दर्द क्या होता है, तन्हाई किसे कहते हैं। अब जो बिछड़े हैं तो एहसास हुआ है हमको, जो भी गम आए इसे दिल पे सहा करते थे, जो भी गम आए उसे दिल पर सहा करते थे। एक वो वक्त था हम मिल के रहा करते थे, और अब अकेले ही ज़माने के सितम सहते हैं। दर्द क्या होता है, तन्हाई किसे कहते हैं। अब जो बिछड़े हैं तो एहसास हुआ है हमको। जिसकी तस्वीर ख्यालों में मुद्दत से बनी है, तू ही वो हंसी है, ओ तू ही वो हंसी है। जिसकी तस्वीर ख्यालों में मुद्दत से बनी है, तू ही वो हंसी है, तू ही वो हंसी है। जुल्फे बिखराए हुए जैसे चंदा पे बादल हो छाए हुए। मैंने देखा तुझे तो मेरा दिल मुझे यही कहने लगा, ओ मैंने देखा तुझे तो मेरा दिल मुझे यही कहने लगा। ढूंढे नजरें जिसे दिन रात कोई और नहीं है, तू ही वो हंसी है, तू ही वो हंसी है। मिल गई।
तरसूंगा मैं राहत को, मुझे ख्वाबों की मंजिल मिल गई। संगे मरमर की मूरत है तराशी हुई, मेरी आँखों को बरसों में तसल्ली हुई। मैंने देखा तुझे तो मेरा दिल मुझे यही कहने लगा, मैंने देखा तुझे तो मेरा दिल मुझे यही कहने लगा। ऐसी ही किसी मूरत की मेरे मंदिर में कमी है, तू ही वो हंसी है, ओ तू ही वो हंसी है, जिसकी तस्वीर ख्यालों में मुद्दत से बनी है। तू ही वो हंसी है, तू ही वो हंसी है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा। तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा। और तेरा दांतों में वो उंगली दबाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना। हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। ग़ुलाम अली की आवाज़ में सदाबहार ये गज़ल थी, बहुत ही प्यारी और अपने वक्त की बहुत ही मशहूर गज़ल। और उसके बाद इसको फ़िल्म निकाह में लिया गया और यकीनन सामीन आपने पसंद की होगी। रंग तरंग प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। अगर अभी अभी आपने ट्यून इन किया है तो आपको अस्सलाम वालेकुम
اور خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا. عفت حمید کے ساتھ آپ رنگ ترنگ پروگرام سن رہے ہیں اور اس پروگرام کے اس حصے میں میرا ساتھ نبھائیں گی شہناز بانو. السلام علیکم شہناز. وعلیکم السلام عفت جی, کیا حال ہیں؟ بس میں ٹھیک ہوں, آپ سنائیں آپ کا جی کیسا گزرا آپ کا پچھلا ہفتہ؟ بہت اچھا گزرا. یعنی یہاں پر تو کافی ٹھنڈ ہوئی ہوئی ہے آج کل, بارش کا موسم ہے اور سرد ہوائیں چل رہی ہیں, تو یہ ہے کہ اندر بیٹھیں ہیٹر میں بیٹھیں تو بڑا مزہ آتا ہے, لیکن باہر ضروری جانا پڑتا ہے تو وہی ہے نا اس وقت جو ہے نا وہ کافی سردی محسوس ہوتی ہے. بالکل واقعی. یہ تو آپ نے کہا کہ اب 2-3 دن سے موسم جو ہے نا یہ کافی یہاں پر خراب جا رہا ہے, اور ہوائیں اور بارش جو ہیں, تو بہرحال اب ہم کیا ہے کہ اب عادی ہو چکے ہیں ہم لوگ تو اس موسم کے, لیکن اس کے باوجود انسان ہے نا ہمیشہ سے نہ شکر ہے, گرمی ہو تو ہم سے برداشت نہیں ہوتی, ایسا موسم ہے تو گلا تو کرنا بنتا ہے نا جی. وہ ہمیں, اور موسم کی ویسے بھی جب تک شناس بات نہ کی جائے تو آپ کے خیال میں ہم اچھے برطانوی شہری بن سکتے ہیں بغیر موسم کی بات کیے؟ یہ تو آپ نے صحیح کہا. میں تو کہوں گی کہ بس گرم کپڑے پہن لیں آپ, خوب جو ہے نا گلوز وغیرہ اور اسکارف اور سر پر ہیٹ لے لیں اور لمبا کوٹ پہن لیں, بڑے بوٹ پہن لیں, تو آپ میرا خیال ہے ٹھیک رہتے ہیں. ہاں یہ تو ہے بالکل کہ موسم کے حساب سے جو ہے نا آپ کو اپنے آپ کو جو ہے نا اس طرح سے کور کرنا پڑتا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ اب چونکہ یہ ہم بات کر رہے تھے کچھ اس مہینے کے حوالے سے, ایک تو یہ ہے کہ نیا سال کا آغاز ہوا ہے اور آپ کو بھی نئے سال کی بہت بہت مبارکباد. خیر مبارک آپ کو بھی جی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو مہینہ ہے یہ اگر اسلامک کیلنڈر کے حوالے سے دیکھا جائے تو جو ہے یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, اور یہ مبارک مہینہ جس میں ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہے پیدائش ہوئی جی. اور اس مبارک مہینے میں جو ہے نا اس حوالے سے جو بہت مبارک سمجھا جاتا ہے, تو بہت سے جو ہیں پورا مہینہ جو ہے اس میں مختلف جگہوں پر جو ہیں یہ میلاد کروائے جاتے ہیں جی ہاں, اور عبادت کی جاتی ہے, نعت خوانی جو ہے وہاں پر ان کے پروگرامز جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں. تو آپ جی کچھ آپ سب سے پہلے تو تھوڑی سی بات کرتے ہیں کچھ ربیع الاول کے حوالے سے, اس مہینے کے حوالے سے. جی میں آپ کو بتاتی ہوں تھوڑا سا کہ یہ جو ہے تیسرا اسلامی مہینہ ہے ربیع الاول. جی. اسلامی سال جو ہے نا وہ محرم سے شروع ہوتا ہے, محرم سے شروع ہوتا ہے. تو یہ مہینوں کے نام ہے محرم, ربیع صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاول, جمادی الثانی, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذیقعد, ذی الحج. تو ربیع الاول جو ہے وہ تیسرا مہینہ ہے اسلامی سال کا. اس میں 12 تاریخ کو پیر کے دن ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, الحمدللہ میں بھی ایک مسلمان گھرانے سے ہوں, تو یہ پیدا ہوئے تھے. ان کی پیدائش ہوئی تھی مکہ میں. جی. مکہ کے شہر میں 570 عیسوی میں. 570 عیسوی. جی. اس کا مطلب ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ کے 570 سال بعد پیدا ہوئے ہیں. تو یہ جو ہیں, یہ جو معاشرہ تھا اس وقت عرب کا, ان کا اپنا کوئی مذہب نہیں تھا. ان لوگوں نے یہ یہاں پر ٹرائب سسٹم تھا, سب لوگ اپنے اپنے ٹرائب تھے ان کے. جو ایک ظالم آدمی تھا وہ سردار تھا ان کا, اور سب ایک دوسرے کو مارتے تھے, قافلوں کو لوٹتے تھے, ڈاکے ڈالتے تھے, چوریاں کرتے تھے. یعنی تہذیب اور مذہب کوئی نہیں تھا. یہاں پر یہ جو ہمارے محمد بن عبداللہ یہ پیدا ہوئے ہیں, اور ان کو جو ہے نا 25 سال کی عمر میں انہوں نے شادی کی ہے. 25 سال کی عمر میں حضرت ختیجہ کے ساتھ, جو کہ اس دور کی امیر ترین بیوہ تھی اور ایک بزنس لیڈی تھیں. تو یہ انہوں نے کیا, اور ان کے ہاں 6 بچے ہوئے ہیں, 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے. جو 2 بیٹے تھے وہ بچپن میں ہی وفات پا گئے, اور 4 بیٹیاں جو ہیں ان کی وہ الحمدللہ وہ جو ہے نا انہوں نے زندگی پائی ہے اور شادیاں کی ہیں. جی. اچھا. تو پھر یہ ان کے نبوت جب اتری ہے وہ 35 سال ان کی عمر تھی. اچھا. یعنی 610 عیسوی میں ان پر جو ہے نا ایک حضرت جبرائیل فرشتے جو علیہ السلام کے ذریعے ان پر وحی آئی ہے, اور ہمارے اسلام کا جو ہے نا وہ آغاز ہوا ہے. جی ٹھیک ہے. یہ غار ہیرا سے جو ہے اس میں جو ہے نا وہ وحی نازل ہوئی, پہلی وحی.
اور جب آپ کی شادی ہوئی تو آپ کی عمر آپ نے کہا کہ 25 سال تھی اور جبکہ حضرت خدیجہ کی عمر جو ہے آپ سے 40 سال وہ 40 سال ہاں کی. جی ہاں جی. تو سامعین ربیع الاول جو ہے یہ اس حوالے سے جو مہینہ جو ہے ہمارے لیے بہت ہی مبارک مہینہ ہے، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم کوشش کریں گے کہ کچھ میلاد کسی جو ہے نا وہ اس کیفیت جو ہے نا اس پروگرام میں ہم جو ہے نا وہ پیدا کریں، اور پروگرام میں جو ہے وہ نعت خوانی جو ہے وہ کروائی جائے، اور میں اپنی کوشش کروں گی کہ اس میں ہم خواتین اکٹھی ہو کے تو جو ہے جی ہاں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے یہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے یہ ان کی قیادت میں جو ہے ہم کچھ پھول پیش کریں گے، اور کچھ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پروگرام میں آئندہ ہفتے جو ہیں وہ پیش کی جائیں گی. تو اسی حوالے سے اگلا پروگرام ہمارا جو ہے یہ عید میلاد النبی کے حوالے سے پروگرام کوشش کروں گے کہ یہ پروگرام جو ہے یہ یہاں سے جو ہے نا ہم لائیو پیش کریں. ساتھ آپ ہمارا نبھاتے رہیے گا سامعین. اگر آپ مجھے ای میل بھیجنا چاہتے ہیں ifat@asianradiolive.com پر آپ مجھے اپنے ای میلز بھیج سکتے ہیں. اب ہم تھوڑی دیر کے بعد پروگرام میں کچھ اور باتیں کریں گے. جس طرح میں نے کہا کہ آج کل جو ہے یہ ٹیکنالوجی جو ہے اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے نقصانات کیا ہیں خاص طور پر ہمارے بچوں کے لیے، اس پر ہم بات کریں گے. تو یہ کلام ہم سن رہے ہیں asianradiolive.com سے. پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. میری کبھی تو میرا سلام ہوگا. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. خلاف معشوق کچھ ہوا ہے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا. خلاف معشوق کچھ ہوا ہے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا. خدا بھی ہوگا ادھر ہی ہے دل جدھر وہ علی مقام ہوگا. خدا بھی ہوگا ادھر ہی ہے دل جدھر وہ علی مقام ہوگا. کبھی تو قسمت کھولے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا. کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب. کیے ہی جاؤں گا عرض مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب. نہ شام مطلب کی صبح ہوگی نہ یہ فسانہ تمام ہوگا. نہ شام مطلب کی صبح ہوگی نہ یہ فسانہ تمام ہوگا.
اس کی پہچان ہے مقرر، جو دل سے ہے مائل پیغمبر، یہ اس کی پہچان ہے مقرر، کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر درود ہوگا، سلام ہوگا، کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر در نبی پر خوبصورت کلام آپ سن رہے تھے asianradiolive.com سے رنگ ترنگ پروگرام میں. سامعین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیدائش کا مہینہ ربیع الاول، اور اسی حوالے سے ہم پروگرام میں بات چیت کر رہے تھے، لیکن باقاعدہ پروگرام آئندہ ہفتے جو ہے یہ پیش کیا جائے گا asianradiolive.com سے. جدائی کے موسم میں اترتی شام سے پہلے میری یخ بستہ آنکھوں میں خاموشی رقص کرتی ہے، تو اس کی یاد کی پائل یوں میرے کان میں آ کر مسلسل چھن چھناتی ہے، تو پھر یکدم خاموشی کا تسلسل ٹوٹ جاتا ہے. پھر ایسے میں کوئی کوئل بڑے ہی قریب سے کوکے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے بے سبب کوئی کسی کو یاد کرتا ہے، کسی کو یاد کرتا ہے. یہ آپ کی یاد ہی ہے جو ہمیں ہر ہفتے asianradiolive.com پر لے آتی ہے کہ آپ کی خدمت میں ہم اچھا سا پروگرام پیش کریں، آپ سے بات چیت کی جائے. اور اب ہم بات کرتے ہیں سامعین کچھ یہ سوشل میڈیا جو آج کل کا اس کا سلسلہ جو چل نکلا ہے بہت ایڈوانس ہے، اور ابھی پتہ نہیں یہ آنے والے سالوں میں یہ کہاں تک جو ہے یہ ٹیکنالوجی جائے گی. لیکن میں کبھی سوچتی ہوں کہ ابھی چھوٹے بچے ہیں اور وہ اس قدر مانوس ہو چکے ہیں اس ٹیکنالوجی سے کہ اس کے بغیر میں سمجھتی ہوں کہ ان کا گزارا نہیں. اگر کسی بچے سے آپ ان کا موبائل فون لے کر رکھ دیں تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ بچہ کھانا پینا بھول جائے گا موبائل فون کے جو ہے وہ مس ہونے کی وجہ سے، اور اتنی عادت پڑ چکی ہے. لیکن میں کہتی ہوں کہ اتنے سال پہلے بھی تو لوگ رہتے تھے نا، زندگی تب بھی گزرتی تھی، کوئی موبائل نہیں تھا، کوئی اس میں کمپیوٹر اور اس قسم کی ٹیکنالوجی نہیں تھی، سبھی کچھ ہوتا تھا، پڑھائیاں بھی ہوتی تھیں اور ریسرچز بھی لوگ کرتے تھے. بلکہ جتنی پرانے زمانوں میں ریسرچ کی گئی ہے تو اس وقت تو ان چیزوں کے بغیر کی گئی ہے. اور اب دیکھا جائے تو جتنی اب ایڈوانس ٹیکنالوجی ہو گئی ہے ہمارے بچے اتنا ہی اس پر ڈیپینڈنٹ ہو گئے. جی فجی، یہ آپ نے صحیح کہا. میں کہتی ہوں جب بھی کوئی نئی چیز آتی ہے تو اس پر جو ہے نا اس کا استعمال تو ہوتا ہے، یہ تو ہے. اور یہ آج کل جو یہ موبائل فون آ گئے ہیں کیونکہ یہ ہاتھوں میں آپ کے ہیں، ایک کھلونے کی طرح سے ہیں، تو بچے اس کو جو ہے نا بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں. یہ یہاں نہیں ہے، پوری دنیا میں بہت زیادہ، بالکل پوری دنیا میں ہر جگہ یہ ہے. جی آپ دیکھیں گے سڑک پر چلتے ہوئے آپ دیکھیں گے لوگوں کو وہ دیکھ کر نہیں چل رہے ہوئیں گے، وہ جو ہے نا وہ ٹیکسٹ میسج کر رہے ہوئیں گے، یا جو ہے نا خود سے پتہ چلتا ہے خود سے باتیں کر رہے ہیں. یہ کیا کر رہے ہیں؟ لیکن وہ 4000 میل دور 2000 میل دور جو ہے نا اپنے کسی فرینڈ سے یا اپنے کسی سے بات چیت کر رہے ہوئیں گے. یہ جو ہے نا آج کل، اور آپ کو پتہ ہے آج کل تعلیم بھی جو ہے نا وہ آن لائن ہو چکی ہے کتنی زیادہ، نیٹ کے ذریعے. یعنی کہ دیکھ لیں انگلینڈ میں ہی آن لائن جو ہر چیز آن لائن ہے. بالکل جی. تو یہ بھی ایک ماننے والی بات ہے کہ اس کا استعمال تو ہے. نہیں وہ تو ہے. دیکھیں نا جہاں پر چیز کی ایڈوانٹیجز ہیں وہاں پر تھوڑی بہت ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہوتی ہیں. ہر چیز کی اچھے اور بری دونوں سائڈز ہوتے ہیں. لیکن اس میں میں کہتی ہوں کہ اب میں پچھلے سال کی بات ہے جب یہ بڑی سنو تھی تو میں کار تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ آپ اپنی کار جو ہے وہ باہر روڈ پر نکال تو لہٰذا اور ٹیکسیز بھی مشکل ہیں کوئی نہیں. تو اس میں بس جو ہے نا پبلک ٹرانسپورٹ میں سمجھتی ہوں کہ بہترین اس وقت جو ہے یہ رحمت ہوتی ہے. تو میں بس اسٹاپ پر کھڑی شہناز، تو اس میں کیا میں دیکھ رہی ہوں کہ ایک اب جو ہے نا کہ بچہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اب وہ بالکل نیچے نہیں دیکھ رہا، اس کی نظر فون پر، ہاتھ میں اس کے فون پکڑا اور ٹیکسٹ میسج بھیج رہا. اب سامنے جو ہے اس کا جو ہے نا وہ لیمپ پول آ گیا، رائٹ، اور سیدھا جا کے اس کے ساتھ وہ ٹکرایا. میں دیکھ رہی ہوں بالکل میرے سامنے ہے وہ بچہ. اور اس طرح سے اکثر جو ہے
یہ بچوں سے جو ہے نا وہ ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں, جی ہاں. سڑک کراس کر رہے ہیں آپ تو آپ موبائل پر آپ کا دھیان ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے اس میں اکثر جی ہوتا ہے ایسی چیزیں. جی بالکل, اسی لیے تو دیکھیں موبائل فون پر اب انہوں نے پابندی لگائی ہوئی ہے کہ اگر آپ کار چلا رہے ہیں مثلا تو میرے خیال میں روڈ کراس کرنا, جب روڈ کراس کرنا اس وقت آپ فون نہ استعمال کریں, سڑک پر چلتے ہوئے نہ استعمال کریں, یہ بھی میرا خیال ہے کہ ہونا چاہیے, اس پر بھی پابندی ہونی چاہیے. ہاں لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کنٹرول نہیں کر سکتے, لیکن اتنے عادی شاید نیا کہ بچوں کو ویسے پریکٹس بھی بہت ہے کر لیتے ہیں, لیکن میں نے خود دیکھا ہے. اور اس طرح پھر ایک دن ٹاؤن میں اب ایک بچی ہے وہ جا رہی ہے تو اب ظاہر ہے وہ ڈور ہے, گلاس کا ڈور ہے, اس کو نظر نہیں آیا تو سیدھا جا کے ڈور میں لگی ہے وہ. تو اس طرح کی جو ہے وہ چھوٹے موٹے جو ہے نا آپ کے ساتھ وہ جو ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں صرف اس موبائل کی وجہ سے کہ وہ آپ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ بچے اکثر جو ہیں اس میں فیس بک بھی ہے, فون ہیں, ٹیکسٹ میسیجز ہیں, آپ سارا دن جو ہے فرینڈس کے ساتھ لگے رہتے ہیں, تو اکثر اسکول میں جو ہے وہ بچوں کی پڑھائیاں بھی ویسے متاثر ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے. جہاں پر فائدے ہیں وہاں پر ان کی وجہ سے جو ہے ان کی پڑھائیاں بھی بہت متاثر ہو رہی ہیں. لیکن میں آپ کو عفت جی ایک بات بتاؤں, اسکولز میں سارے اسکول میں کوئی بہت کم اسکول ہیں جنہوں میں موبائل فون استعمال کرنے کی پابندی ہے کلاس روم میں. ہر ایک نے جو ہے نا وہ, کیونکہ لوگ جو ہے نا بچے جو ہے نا اس کا غلط استعمال کریں گے, وہ ادھر ادھر کر کے جو ہے نا وہ میسج ضرور کریں گے, تو اس لیے انہوں نے کھلی چھٹی تو دے رکھی ہے, سب کو موبائل فون استعمال کرنے کی اجازت ہے. بہت کم اسکول ہیں جو یہ ابھی تک کر رہے ہیں. ہمارے بھی یہ ہے کہ اسکولز میں جو ہیں وہ بالکل کلاس روم میں بالکل پابندی, کلاس روم میں بالکل آپ یوز نہیں کر سکتے. اچھا, کافی اسکولوں میں جو بچہ موبائل فون کرتا ہے اسے وہ موبائل فون جو ہے نا وہ لے لیا جاتا ہے, اور کلاس رومز میں بچے نہیں استعمال کر سکتے کیونکہ یہ تو پھر اس میں یہ ہے کہ ڈسٹریکشن ہے, آپ دوسرے بچوں کی بھی اپنی بھی جو ہے اس میں آپ جی. ہم خود بھی اس کا شکار ہیں ویسے تو, کیونکہ ہم بھی اسی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں, ہمارے پاس بھی موبائل فون ہے, ایک کی بجائے دو ہیں, ایک یہ پیکیج ہے اور ایک یہ پیکیج ہے, ہم بھی اس کو استعمال کر رہے ہیں. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا سب سے زیادہ فائدہ کیا ہے موبائل فون کا؟ میں اپنی طرف سے اگر میرا پرسنل پوچھیں گی نا تو مجھے تو اس کا بہت فائدہ نظر آتا ہے, اس لیے کہ میں کہتی ہوں کہ ہم پردیس میں آئے ہوئے ہیں تو ہم لوگ اپنے بہن بھائیوں سے اور اس سے جو ہے نا ہمیں بات کرنے میں ذرا آسانی ہو گئی ہے. دیکھیں ایک زمانہ تھا ہم لوگ کال بک کروانی پڑتی تھی, اگر بات کرنی ہے کوئی ضروری تو آپ نے کال بک کروانی ہے اور اس میں 4 گھنٹے لگتے ہیں, 2 گھنٹے لگتے ہیں, انتظار کرتے تھے آپ. ابھی جو ہے نا آپ جسٹ کلک اوے, جسٹ آپ نے بٹن پریس کرنا ہے تو ادھر آپ سے بات ہو جاتی ہے. یہ مجھے یہ تو بہت اچھی بات ہے. اس کی وجہ سے, اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے دنیا بہت چھوٹی ہو گئی ہے نا, کلوز ہو گئی ہے, بہت فاصلے, اب وہ فاصلے نہیں رہے. سب سے مجھے جو اس کا سب سے بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ اگر آپ اکیلی عورت کہیں پر ہے, ٹھیک ہے, خدا نہ خواستہ اگر اس کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے, کچھ بھی کوئی بھی حادثہ ہو جاتا ہے, تو اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو ہے بہت بڑی رحمت ہے کہ آپ اس کے تھرو جو ہے آپ کسی کو بھی فون کر سکتے ہیں, اپنی ہیلپ کے لیے آپ کر سکتے ہیں. آپ کو وہ روڈ پر جو ہے نا وہ جو ہے اگر آپ موٹر وے پہ ہیں تو آپ کو وہ فون جو ہے نا وہ ڈھونڈنے کے لیے 3-4 میل دور چلنا نہیں پڑتا, چینج آپ کے پاس نہیں ہوتا سم ٹائمز. تو اس وقت میں سمجھتی ہوں میرے نزدیک بس سب سے بڑی ایڈوانٹیج اس کی یہ ہے کہ اگر آپ کہیں اکیلے ہیں, مصیبت میں ہیں, تو یہ آپ کے کام آ جاتا ہے. ہاں جی, یہ قسم کے ایمرجنسی وہ بھی ہے آپ کے پاس, ہے ایک ٹول ہے آپ کے باتیں پاس. سامعین ہوتی رہیں گی. اب ایسا کرتے ہیں کہ ایک اور نغمہ سنتے ہیں, اور اگر آپ بھی ساتھ دینا چاہیں تو ضرور اپنے ای میلز مجھے بھیجیے ifat@asianradiolive.com پر. دنیا
کھو کر بہت پچھتاؤ گے جب ہم نہیں ہوں گے. یہ تو گانا موبائلز پر فٹ ہو گیا شہناز ہے کہ اگر یہ موبائل نہ ہوں تو بچے تو واقعی اس کے بغیر کیا ہوگا. اینی وے بہت خوبصورت نغمہ تھا رونا لالا کی آواز میں. آپ سن رہے تھے رنگ ترنگ پروگرام میں. اور ہنا آپ کے ٹیکسٹ میسیج بھیجنے کا بہت بہت شکریہ. آپ لکھتی ہیں کہ وہ بالکل آپ میرے سے متفق ہیں کہ موبائلز کا اتنا زیادہ جو ہے وہ فائدہ نہیں ہے جتنا کہ اگر ہم اس کو استعمال کریں تو وہ ہم پہ ہے. لیکن اگر دیکھا جائے تو فائدے جو ہیں وہ کیا ہیں. اور دوسرا جو ہے آپ نے جو ہم بات کر رہے تھے کہ بچے ٹیکسٹ میسیج کرتے ہیں, فیس بک میں اپنے میسیجز دیکھتے ہیں, چیک کرتے ہیں تو بہت سے حادثات بھی ہو جاتے ہیں. اور ان کا کہنا کسی طرح ایک عورت جو ہے وہ اپنا فیس بک اسی طرح ہی پہ تھی, اس پہ چیک کر رہی تھی اور چلتے چلتے دریا میں واک آن ریور میں, جناب آگے دریا تھا, ریور شروع ہوتا ہے تو اس کے اندر چلی گئی. تو مطلب کہ یہ یہاں تک جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ انسان اتنا جو ہے اس میں مگن ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھی آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ کے آگے کیا ہو رہا ہے. تو اس لیے اگر آپ یہ پروگرام سن رہے ہیں اور موبائل آپ استعمال کرتے ہیں تو بی کیئرفل, کیونکہ جان سے زیادہ پیاری کوئی چیز نہیں ہے. جان بہت قیمتی ہے, موبائل تو پھر بھی آپ کو مل جائیں گے, لیکن اس کی خاطر اپنی جان کو خطرے میں, رسک میں مت ڈالیے. تو ہنا بہت شکریہ پروگرام کو سننے کا اور پسند کرنے کا, اپنی رائے دینے کا. اچھا یہ جو بچے ہیں واقعی اب بچوں کے ساتھ اب شہناز جب بات کریں تو بچوں کی باتیں بھی میں پہلے بھی بتایا کہ ان کی بڑی معصوم ہوتی ہے. اسی طرح 2 بچے جو ہیں, ایک 8 سال کا بچہ, 10 سال کا بچہ بات کر رہا ہے. تو 8 سال کا بچہ جو ہے وہ 10 سال کے بچے سے پوچھتا ہے کہ تم 2 مہینے کی چھٹیاں گزارنے اپنی خالہ اور خالو کے پاس گئے ہوئے تھے تو وہ تمہاری شرارتوں سے تنگ تو نہیں آئے؟ پورے 2 ماہ تم وہاں رہے. اس نے کہا بالکل نہیں, انہوں نے تو بڑے پیار سے مجھے رکھا. روزانہ خالو مجھے کشتی میں بٹھا کر سیر کے لیے لے جاتے اور واپسی پر مجھے تیر کر آنا پڑتا. اچھا جی. تو دوسرا بولا وہ کیوں تیر کر تم کیوں واپسی میں آتے؟ کہتا ہے اصل میں خالو بے خیالی میں مجھے دریا میں پھینک دیتے تھے اور اتنی دور سے تیر کر آنا پھر تمہیں کتنا مشکل لگتا ہوگا. دوسرا فرینڈ پوچھتا ہے, کہتا ہے تیرنا تو مشکل نہیں تھا, اصل مشکل تو بوری سے نکلنے میں پیش آتی ہے. یہ خالو بھی موبائل تو نہیں استعمال کرتے تھے. وہ اتنے شرارتی بچوں کو بھی 2 مہینے تک برداشت کرنا. تو جی بہت مطلب کہ بچوں کی باتیں جو ہیں وہ بہت ہی معصوم باتیں ہوتی ہیں. اور اسی طرح ایک بچہ اپنے ٹیچر کو کہتا ہے کہ سر میرے فادر کہتے ہیں کہ وہ آپ کو مرغی دیں گے, اگلے ہفتے وہ آپ کو مرغی دیں گے. اچھا. تو استاد کہتا ہے او یہ تو بڑی اچھی بات ہے. ویک گزر جاتا ہے, مرغی کوئی نہیں آتی. تو اس سے پوچھتا ہے کہ ہاں بیٹا تم نے تو کہا تھا تمہارے فادر والد مجھے مرغی دیں گے, تو وہ آئی نہیں. کہتا نہیں وہ اصل میں اب وہ بیمار تھی تو اب وہ صحت مند ہو گئی ہے. وہی والی بات ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وہ ہاں بس 2 ہی, کسی نے کسی سے پوچھا تو اس نے کہا ہمارے ہاں صرف 2 ہی صورتوں میں گھر میں مرغی پکتی ہے, ایک تو بندہ خود بیمار ہو یا مرغے بیمار ہو جائے. صحیح ہے. تو یہ اچھی باتیں ہیں, پیاری باتیں ہیں, بچوں کے ساتھ ہیں. اور اسی طرح سامعین یہ سلسلہ جو ہے اب ہم جاری رکھیں گے. کچھ طنز و مزاح اگر آپ بھی میرے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہیں, جس طرح ہم ٹیکنالوجی کی بات کر رہے تھے, اگر آپ کے بھی ذہن میں کوئی بات ہے کہ یہ اس کے کیا فائدے ہیں, کیا ایڈوانٹیجز ہیں اور اگر کیا ڈس ایڈوانٹیجز ہو سکتے ہیں, وہ چیز جو شاید میرے اور شہناز کے ذہن میں نہ آئی ہو اور آپ کے ذہن میں ہو کہ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں یا اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں, تو آپ مجھے ای میل بھیج سکتے ہیں ifat@asianradiolive.com پر. ایک امریکی کروڑ پتی تھا اور ایک خیراتی ادارے کا جو ہے وہ رضاکار اسے چندہ مانگنے گیا, اور رضاکار پوری تیاری کر کے گیا تھا, ٹھیک ہے, تو اس سے کیسے مانگے گا. اور جب وہ اس کے پاس گیا, کروڑ پتی کے پاس, ملینئر بندہ, کہنے لگا کہ جناب ہماری اطلاع کے مطابق جو ہے کہ فلاں بینک میں آپ کے اتنے کروڑ ہیں, فلاں بینک میں آپ کے جو ہیں وہ اتنے کروڑ ہیں, فلاں ریاست میں آپ کی اتنی زمین ہے, فلاں شہر میں آپ کی اتنی زیادہ عمارتیں ہیں, بے شمار کارخانوں کے آپ حصے دار ہیں, مگر آپ نے کبھی کسی ادارے کو جو ہے نا وہ کبھی چیریٹی نہیں دی. تو کروڑ پتی بڑے آرام سے اس کی ساری بات سنی, پھر اس سے کہنے لگا تمہاری معلومات بالکل 100% جو ہے وہ درست ہیں, واقعی میرے پاس بہت پیسہ ہے, لیکن تمہیں پتہ ہے کہ میری ماں فلاں شہر میں اکیلی رہتی, اس کی آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں. رضاکار بولا نہیں سر مجھے نہیں پتا تھا اس چیز کا. کہتا ہے اور کیا تمہیں علم ہے کہ میرا ایک بھائی جو ہے وہ ڈسیبلڈ ہے, معذور ہے, اور وہ کچھ کماتا نہیں اور اس کے پاس کوئی پیسے نہیں ہے گھر کا گزارا کرنے کے لیے.
तो रज़ाकार शर्मिंदा हो गया कि नहीं सर, मुझे तो इस चीज़ का भी पता नहीं था। करोड़पति ने कहा तुम्हें पता है कि मेरी बहन अपने बच्चों के साथ रहती है और उसका कमाने वाला भी घर में कोई नहीं है? तो रज़ाकार बोला मैं तो बहुत ही शर्मिंदा हूँ, और मुझे पता होता कि आप पहले ही इतने ज़्यादा लोगों को पाल रहे हैं तो मैं कतई आपके पास ना आता। तो करोड़पति गरज कर बोला ये बात नहीं, असल बात ये है कि मैं अपने गरीब रिश्तेदारों को कुछ नहीं देता तो तुम्हें क्यों दूँ? ऐसे ऐसे लोग भी होते हैं। जी हाँ, जिनको यानी कि जो कहते हैं ना कि जब इंसान दौलतमंद हो जाता है तो वो यानी कि वो उसका दिल उतना ही छोटा हो जाता है। तो मतलब ये है कि आजकल जो दुनिया में हालात जा रहे हैं, तो इंसान अगर ये सोचे कि अगर चले मेरे पास इतना है, मैं खाता हूँ, तो चले थोड़ा सा चलो अगर किसी और को भी दे दें तो क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन वही बात है ना, दिल की बात है ना, दिल जो है वो जितनी आपके पास दौलत आती है दिल आपके उतने ही छोटे होते जाते हैं। तो दिल को भी ज़रा थोड़ा सा जो है ये बड़ा करना चाहिए। बहरहाल इस तरह के भी आपको जो हैं ये लोग मिलेंगे दुनिया में, और बहुत ज़्यादा जो हैं वो लोग मिलेंगे। अच्छी बातें होती रहेंगी, प्यारी बातें हैं। एक और नगमा सुनते हैं और उसके बाद दोबारा जो है ये सिलसिला जारी रखेंगे कुछ तंज़ो मिज़ाह का। जिंद तेरे नावे लाई मार देवी मैं थो मुख ना मोड़ी देवरो रोए हो दुहाई अखियां तो ओले ओले अखियां तो ओले ओले ओवे कदी ना सोनिए अखियां तो ओले ओले अखियां तो ओले ओवे कदी ना सोनिए दिन विच तेरी याद सतावे रातां नूं नींद ना आवे गल कुछ समझा दे सोनिए अखियां तो ओले ओले अखियां तो ओले ओले ओवे कदी ना सोनिए दुनिया तो आजा चल दूर बसिए तूं बुला दे तेनू सुन ससिए तेरे बाझो रातां मिलन दियां ने दिल दियां गल्लां तेनू आजा दसिए तन मेरा ऐ हो बोले दूरी दे बल दे शोले आके बुझा दे सोनिए तन मेरा ऐ हो बोले दूरी दे बल दे शोले आके बुझा दे सोनिए दिन विच तेरी याद सतावे रातां नूं नींद ना आवे गल कुछ समझा दे सोनिए अखियां तो ओले ओले अखियां तो ओले ओले ओवे कदी ना सोनिए तक तेनू साडे दिन लंघदे प्यार नाल मेरा तन मन रंगदे जिंद जान प्यार तन मन मंग ले अपने ही रंग विच सानू रंग ले तन मेरा ऐ हो बोले दिल दे मैं बूए खोले घर विच आ जा सोनिए तन मेरा ऐ हो बोले दिल दे मैं बूए खोले घर विच आ जा सोनिए। साथ निभाते रहिएगा। रंग तरंग प्रोग्राम asianradiolive.com से आप सुन रहे हैं। इफ़त हमीद के साथ शहनाज बानो इस वक्त मेरा साथ निभा रही हैं। 9 बजे तक सामीन मेरा और आपका साथ रहेगा। अगर आप भी प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहें, कुछ मैसेज देना चाहें, तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं iffat@asianradiolive.com पर। और अब चूँकि बात करते हैं कुछ तंज़ो मिज़ाह के हवाले से, क्योंकि वैसे भी आजकल जो है ना वक्त ऐसा है कि इंसान बहुत ज़्यादा टेंस है और बेहतर है कि इंसान थोड़ा वक्त जो है वो हंस खेल कर गुजार ले। जी हाँ, वरना वही होता है घर के कामों में है, मसरूफ़ हैं, तो आपको तो वक्त ही नहीं मिलता। तो इसी बहाने ये जो 2 घंटे हमारे पास होते हैं, हमारा भी वक्त अच्छा गुजरता है और हमारे सामईन का वक्त भी बहुत अच्छा गुजर जाता है।
تو اس میں جی آپ کے ذہن میں کوئی جی عفت آپ کو پتہ ہے کہ سرمایہ میں اضافہ کیسے ہو سکتا ہے یا کیا؟ سرمایہ میں اضافہ ہو سکتا ہے کہ آپ خوب کمائیں، ہاں بہت دولت کمائیں، سرمایہ میں اضافہ یہی ہے نا اچھا جی، سرمایہ. ہاں تو اس بارے میں آپ کو تھوڑا سا ایک لطیفہ سنا دیتی ہوں. ہاں ہاں ایک بچے نے معصومیت سے سوال کیا کلاس روم میں، یعنی سر کیا یہ بات درست ہے کہ بچے قوم کا سرمایہ ہیں اور ملک و ملت کا تابناک مستقبل ہیں؟ بالکل سر نے جواب دیا، تم نے بالکل ٹھیک کہا ہے. جی بچے نے معصومیت سے کہا سر تو پھر حکومت اس سرمایہ میں اضافے سے پریشان کیوں ہے؟ بچے بھی اب دیکھیں ظاہرہ بالکل ہے جی، بچے تو ہماری قوم کا سرمایہ ہے، یہ تو ماننے والی بات ہے. بچے جو ہیں یہ کل کا مستقبل ہیں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں. اور بچے نے بالکل ٹھیک کہا واقعی، تو پھر اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ ٹھیک ہے صحیح ہے. بات ہو رہی اب وقت پاکستان کی، ہم بات کرتے ہیں. آپ کو پتہ نہ بجلی نہ گیس نہ پانی، تو اب ظاہر ہے بجلی نہیں ہے تو اگر آپ کو ایمرجنسی میں کمرے سے اٹھ کے ظاہر ہے آپ کو باتھ روم میں جانا ہے آپ کو، تو بڑی مشکل پیش آتی. اسی طرح بجلی جانے کے بعد موم بتی لے کر باتھ روم میں جا رہا تھا، صاحب کا کہنا ہے صحیح. کوئی کمبخت پھونک مار کر کہہ گیا ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. یعنی اس نے صحیح استعمال کیا، آپ کیا کریں. اب کہتے ہیں کہ دیکھو دوستو ایمرجنسی کے وقت میں لوگ مذاق نہیں چھوڑتے. صحیح ہے. یہ تو ہے بالکل. جی خوبصورت اشعار ہیں، کہتے ہیں کہ تسکین نہ ہو جس سے وہ راز بدل ڈالو، جو راز نہ رکھ پائے ہم راز بدل ڈالو. تم نے بھی سنی ہوگی بڑی عام کہاوت ہے، انجام کا جو ہو خطرہ آغاز بدل ڈالو. پرسوز دلوں کو جو مسکان نہ دے پائے، بہت خوب، پرسوز دلوں کو جو مسکان نہ دے پائے، سر ہی نہ ملے جس میں وہ ساز بدل ڈالو. بہت خوب بہت خوب. جی اور ساتھ جو ہے اسی طرح کا سلسلہ جو ہمارا چلتا رہے گا. اور اب جو بات کبھی کبھی ہوتا ہے کہ ایک دوست نے کہا کہ یار گوگل پر جا کر پٹھان ورسز سردار جوکس جو ہیں یہ اپنا تم سرچ کرنا. تو سردار جی کہتے ہیں یار گوگل پر جا کے کون سی جگہ سرچ کروں، اور تو نے یہ تو بتایا نہیں کہ گوگل پر کون سی نمبر بس جاتی ہے. صحیح ہے، نام گوگل 4 نمبر تو جاتی ہوگی. یہ تو ہے بالکل. جی ویسے کبھی کبھی بات ہوتی ہے، اس وقت آپ کے پاس پین نہیں ہے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہوں کہ کبھی کبھی چیز اگر ہمیں نمبرز میں لکھنی پڑ جائے تو کتنا مشکل ہو جائے. اگر میں کہوں کہ 11,1111 کو ذرا ہندسوں میں لکھ کے دکھا دیں تو کتنا مشکل ہوگا، ہے نا. 11,1111 روپے اس کو جی ہندسوں میں نمبرز میں ذرا لکھ کے دکھائیں. ذرا آپ کے پاس اگر سامنے پین اور قلم ہے تو ذرا لکھیے اس کو کہ کس طرح سے لکھیں گے. 11,1111 روپے کو ذرا آپ نمبرز میں لکھیے اور پھر ذرا اپنے ذہن کا امتحان لیجئے کہ دیکھیے آپ اس کو لکھ سکتے ہیں کہ نہیں لکھ سکتے. جی آپ تو آپ نے میتھس کا سوال کر دیا. ابھی جو ہے نا یہ تو میتھس اس کے لیے سیکھنا پڑے گا پہلے. جی بالکل. اور اس میں قاصد پیام عشق کو اتنا نہ کر طویل، قاصد پیام عشق کو اتنا نہ کر طویل، کہنا فقط یہ ان سے آنکھیں ترس گئی ہیں. ویسے بھی جب ہم اپنوں سے نہیں ملتے کچھ دنوں کے لیے تو بڑی بے قراری سی ہو جاتی ہے کہ انسان جو ہے یہ وقت گزرے اور آپ ان کو ملیں. بہت اپنے پیارے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کی بات لے لیں، اپنے رشتہ داروں کی بات لے لیں، بہن بھائیوں کی بات کرتے ہیں. تو ویسے بڑی ہمت ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اتنی دور جو ہیں ہم بیٹھے ہیں، اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر یہ ٹیکنالوجی آج نہ ہوتی تو پھر ہم ان سے جو ہے وہ کس طرح سے کمیونیکیشن کرتے ہیں. جی یہ پیغام رسانی کا سلسلہ تو آپ کو معلوم ہے، میرا خیال ہے جب سے انسان پیدا ہوا اس وقت سے چل رہا ہے. دیکھیں جانوروں کے ذریعے سے بھی کی جاتی تھی، کبوتر کے ذریعے، ہدہد کے ذریعے پیغام جایا کرتے تھے. پھر گھوڑے آئے ہیں، ہاتھی، ان کے ذریعے پیغام پہنچایا کرتے تھے. تو یہ سلسلہ تو چلا آ رہا ہے. آج ہم موبائل پر پہنچ گئے ہیں، ریس پر پہنچ گئے ہیں. یعنی کہ یہ جو ہے نا یہ ہوا سے جو ہم نے سیکھ لیا ہے انسان نے، تو اس کے ذریعے سے آج کل ہم پیغام رسانی کر رہے ہیں.
جی اچھا اب تھوڑا سا وقت ہے اور چونکہ میں چاہوں گی کہ اس وقت میں ہم تھوڑی سی کچھ میں نے بھی والے بیوٹی پارلر کی میں نے بات کی کہ بہت جو ہے وہاں پر لوگوں کو فائدہ ہے. انسان کیا ہوتا ہے اور وہ کیا بنا کے آپ کو بھیج دیتے ہیں, بالکل ہی آپ کی شکل آپ کا رنگ ڈھنگ پہچاننے نہیں جاتے. حقیقت ہے ویسے میں یہ تو میرے خیال میں نفت اچھی بات ہے. ہاں وہی نا اچھی بات ہے کہ انسان جو ہے نا تھوڑی دیر کے لیے صحیح اپنی عمر سے وہ میرے خیال میں 10-15 سال چھوٹا کر دیتے ہیں آپ کو. تو سامعین یہ میں اپنی بہنوں سے بھی اور بھائیوں سے بھی میری یہ ہے کہ آپ ٹھیک ہے ضرور جائیے آپ, لیکن بعض اوقات ہوتا ہے کہ آپ کا بجٹ آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ ان کے پاس جائیں آپ کے چہرے کی تر و تازگی کے لیے. تو ایک چھوٹا سا ٹوٹکا ہے اور اس کو آپ گھر پر بھی جو ہیں آپ اس کو کر سکتے ہیں اور اپنے چہرے کی جو ہے لک آفٹر کر سکتے ہیں اس میں. لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کو پہلے سے یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ الرجی تو نہیں ہے. وہ الرجی ٹیسٹ جو ہے آپ کو کرنا ہوگا. انڈا کس گھر میں نہیں ہوتے, انڈے ایگز جو ہیں گھر گھر میں ہوتے ہیں. ایگ کی جو ایگ وائٹ جو ہے یہ آپ کی اسکن کے لیے بہت ہی اچھی ہے. آپ ایسا کریں کہ ایک انڈا لیں اور اس کو ایگ وائٹ اور ایگ یولک کو علیحدہ کر لیں. اب ایگ وائٹ کو اچھی طرح سے پھینٹ لیں اور اس میں 1 چمچ آپ اس میں جو ہے ہنی شہد اس میں آپ ملائیے, اور اگر آپ چاہیں تو اس میں فیو ڈراپس آپ اس میں لیمن کے بھی اس میں مکس کر سکتے ہیں. اچھی طرح سے مکس کر کے اگر آپ اس کو اپنے چہرے پر لگائیں اور 10-15 منٹ کے بعد اس کو آپ چہرے کو دھو لیں تو آپ کا چہرہ جو ہے وہ بہت فریش ہو جائے گا انڈے کی وجہ سے. ہاں جی, تو انڈے کی جو ایگ وائٹ ہے یہ آپ کے چہرے کے لیے بہت ہی اچھی ہے اور اس کو آزمائیے گھر میں. شرط یہ ہے کہ آپ انڈے سے الرجی نہ ہو, یہ آپ کو پہلے سے جو ہے یہ چیک کرنا پڑے گا. تو اس کو ضرور کر کے دیکھیں. اور ویسے بھی اپنی اسکن کا خیال, ویسے سردیاں ہیں, جلد آپ کی بہت ہی ڈرائی ہو جاتی ہے, خشک ہو جاتی ہے, اس میں وہ فریشنس نہیں رہتی, وہ تازگی نہیں ہوتی. تو آپ جو ہے نا اس انڈے کا جو ماسک ہے یہ گھر میں بنا کر آپ اس کو اگر استعمال کریں تو آپ دیکھیں کہ آپ کو جلد پر آپ کا کتنا اثر پڑے گا. بس یہ ہے کہ تھوڑا سا وقت چاہیے گھر میں کرنے کا. گھر میں بہت سست ہوتی ہیں کہ کون کرے, سب چیزیں پتہ ہے لیکن کون اٹھے کون کرے, تو انسان سستی کر دیتا ہے. تو آپ اس کا پھر ٹائم بھی بتائیں کہ یعنی کہ یہ کتنی دیر کے لیے یہ ماسک لگانا ہے. 15 منٹ کے لیے. تو 15 منٹ کے لیے 15 منٹ کے لیے آپ رکھیں اور اس کے بعد آپ اس کو پانی سے اپنے چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھو لیں. نیم مطلب بہت زیادہ ٹھنڈا نہ ہو, نیم گرم پانی ہو, تو اس سے آپ اپنے چہرے کو جو ہے یہ آپ دھو لیجئے. تو دیکھیے کہ آپ کا چہرہ جو ہے یہ کتنا فریش ہو جاتا ہے. اس کے بعد انجیر جو ہے فگ ہے, ٹھیک ہے, ڈرائی فگ بھی ہوتی ہیں. عام طور پر تازی تو کم ہی دیکھنے میں ہوتی ہے, لیکن اگر آپ کو ڈرائی فگز جو ہے نا, انجیر کہتے ہیں, اس کا تو قرآن پاک میں بھی ذکر ہے بالکل کہ انجیر بھی آپ کے لیے بہت اچھی ہے. انجیر کھانے سے جو ہے یہ کولیسٹرول جو ہے شناز یہ بھی آپ کا جو ہے یہ کم ہوتا ہے. آپ کے دل کے لیے جو ہے انجیر یہ بھی بہت اچھی ہے. اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی صحت کے لیے جو ہے یہ اچھی ہے. تو انجیر کوشش کریں کہ آپ کھائیں. اور شوگر کے مریضوں کے لیے بھی یہ مفید ہے. کہا جاتا ہے کہ حالانکہ شوگر کے مریض میٹھا نہیں کھا سکتے, ہائی بلڈ پریشر اگر ہے آپ کو تو یہ بلڈ پریشر کو بھی لو کرتی ہے. تو انجیر جو ہے اس کو بھی آپ ہر روز جو ہیں وہ 1-8 پیس اگر آپ کھا لیں تو آپ کی ہڈیوں کے لیے بھی یہ اچھا ہے. اور اس قسم کی خوراک کھانے میرا سمجھتی ہوں کہ آج کل بہت ضروری ہے. ہم لوگ اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب انسان کی ہڈیاں بھی وہ جو ہیں وہ اتنی ویک ہو جاتی ہیں, ہڈیوں کی بیماری عمر کے ساتھ ساتھ ہے, لیکن وہ بھی ڈھلتا جاتا ہے. لیکن ان ایڈوانس میں ہمیں جو ہے نا ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے کہ آپ اپنی غذا جو ہے اپنی ڈائٹ اچھی رکھیں تاکہ جب وہ سٹیج آئے تو پھر فٹ انف آپ ہوں. جی صحیح ہے. تو اس میں کل میں اسی طرح جو ہے وہ بات کر رہی تھی اپنے کولیگ کے ساتھ, تو وہ مجھے کہتا ہے کہ میرے انکل ہیں اور ان کی عمر ہے 86 ہیں, اور کہتے ہیں کہ انہوں نے پورے یہ باکسنگ ڈے پہ پورے شیفیلڈ کا چکر پیدل لگایا. ماشاءاللہ. مطلب کہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ شروع سے اپنی صحت کا بہت خیال رکھتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ اگر آپ شروع سے خیال رکھیں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ پھر جب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بوڑھے ہو گئے ہیں ہم نہیں کر سکتے. تو سامعین اسی کے ساتھ ہی ہم آج آپ سے اجازت چاہیں گے. یقیناً پروگرام آپ نے پسند کیا ہوگا اور آئندہ ہفتے بہت سی اچھی باتوں کے ساتھ دوبارہ